الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها ويعلم مستقرها ومستودعها كل في كتاب مبين فقال الله في مقام آخر ولا تقتلوا خشية إملاق نحن نرزقكم وإياهم إن قتلهم كان خطأ كبيرا وقال النبي صلى الله عليه وسلم كل مولود يولد على فترة الإسلام فأبواه يهودانه أو ينصرانه أو يمجسانه أو كما قال عليه الصلاة والسلام يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد أفضل صلواتك بعدد معلوماتك وبارك وسلم وصل عليه میرے محترم بھائیوں اور دوست بزرگوں آج کا جمعہ چونکہ فقہ کے موضوع سے تعلق رکھتا ہے تو ضروری سمجھا کہ گزشتہ دن ہمارے ملک میں ایک بہت بڑا پروگرام ہوا جو منصوبہ بندی کے موضوع کے متعلق تھا جس میں بہت سارے بڑے حضرات اور خاص طور پہ مولانا تعالی جمیل صاحب کو بلایا گیا انہوں نے اس موضوع پر گفتگو فرمائی گفتگو کا حاصل ان کا یہ تھا کہ لوگوں نے
بچوں کی افزائش میں جو کمی کا نظریہ بنایا ہوا ہے اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ یہ سمجھتے ہیں کہ اولاد کو رزق اگر دیتے ہیں تو ہم دیتے ہیں، اور اولاد کی افزائش کے بارے میں بھی گفتگو کی کہ اگر کوئی شخص یہ ارادہ کرتا ہے کہ میرا بیٹا پیدا ہو یا بیٹی ہو تو ان کے ہاں اس کا تصور الگ تصور ہے، وہ یہ سمجھتے ہیں کہ اگر بیٹا بیٹی نہیں ہوئے تو لوگ کیا کہیں گے، یا اگر بیٹا نہیں ہوا تو ہمارے لیے کمائے گا کون، لوگوں کے تصورات تبدیل ہو گئے ہیں اولاد کی افزائش میں، جس کی وجہ سے ہمارے ہاں مسائل پیدا ہو رہے ہیں۔ وہ ایک بہت بڑا عنوان تھا لیکن کچھ معترضین کو ہاتھ جو ہے وہ کچھ ہاتھ آ گیا ہے اور کہنے لگے کہ مولانا ترجمی صاحب نے کہا ہے کہ دو بچے اچھے ہیں، انہوں نے یہ خلاصہ کہا کہ بچے دو ہی اچھے ہیں۔ ملک میں اس قسم کا نظریہ جو شروع ہوا سب سے پہلے 1953 میں اس کا آغاز ہوا، اور ہمارے پاکستان میں اس منصوبے کو سرکاری طور پہ جب نوازا گیا تو وہ 1960 کی بات ہے کہ باقاعدہ سرکاری طور پہ اس کو شامل کیا گیا۔ اس موضوع کو اور اس منصوبہ بندی کو ہمارے ملک میں باقاعدہ سرکاری جو دسترس حاصل ہو گئی وہ 1960 کی دہائی میں حاصل ہو گئی۔ بڑی افسوس کی بات ہے کہ قرآنی تعلیمات کو پس پشت ڈال کر مغربی تہذیب کی حوصلہ افزائی کرتے ہوئے ہمارے ہاں پاکستان میں سب سے زیادہ اگر پیسہ خرچ کیا جاتا ہے وہ منصوبہ بندی پر خرچ کیا جاتا ہے۔ آپ نے دیکھا ہوگا پولیو کے قطرے، اس پر بہت سخت پابندی، گھروں میں باقاعدہ اس کے لیے ترتیب بنانا جو انسان کو مشغول بنا دے، کیونکہ ہمارے ملک میں کوئی چیز خالص بچتی نہیں ہے تو جو کام خالص شروع ہو جاتا ہے ہم اس میں شک میں پڑ جاتے ہیں کہ ضرور کوئی گڑبڑ ہے، اور ہوتا بھی ہے۔ اسی طرح منصوبہ بندی پر جو سب سے زیادہ پیسے خرچ کیے جاتے ہیں اور یہ سمجھا جاتا ہے کہ یہ ملک کی ترقی میں رکاوٹ ہے، انسانوں کا پیدا ہونا یہ ملک کی ترقی میں رکاوٹ ہے، یہ ہمارے ہاں ذہنیت ہے، اور اگر بچے زیادہ ہو گئے ہیں تو ان کو کرائے گا کون، یہ ہمارا عقیدہ ہے۔ بہت سارے لوگ ایسے ہیں جن کے 10-10-10-20-20 بچے ہو رہے ہیں اور اچھا خاصا کھاتے ہیں، اور بہت سارے ایسے ہیں جن کا ایک بیٹا ہوتا ہے لیکن وہ غربت کے جو ہے وہ دندر میں پھنسے ہوتے ہیں۔ ہمارے دادا جان کے ایک ملا کے جو بچے تقریباً 24 بچے تھے، ہمارے 24 بچے سارے ٹھیک ٹھاک ماشاء اللہ، آج ان کی نسل جب کتنا اچھا ماحول ہوتا ہے جب عید کے موقع پر سارے بچے ایک جگہ اکٹھا ہو جاتے ہیں، کیا آپ نے بڑے کوٹھیوں میں یہ چیز دیکھی ہے، ترس گئے ہو ان چیزوں کو، کیسا لگتا ہے کہ بہن کے بچے آ گئے، مانجے آ گئے، بھتیجیاں آ گئی، ہو سو یہ ماحول کسی کو میسر ہی نہیں ہے، یہ یورپ والے ان کی آنکھیں اندھی ہو گئی اس ماحول کے بیچ بیچ، اور باقاعدہ کی طور پر ہارورڈ یونیورسٹی ہے انہوں نے 1909 سے لے کر 1911 سے لے کر 1990 تک اس پر سرچ کیا، تقریباً 90 سال انہوں نے سرچ کیا، اور 90 سال کے بعد کہا اگر ہمارے ملک کو ترقی مل سکتی ہے تو ہمیں بچوں کی افزائش کرنی ہوگی، تب ہمیں ترقی ملے گی۔ اور ایک بہت بڑا کالم نگار ہے انہوں نے بڑی شکایت کے ساتھ اور بڑی جو ہے اس کے ساتھ جو ہے وہ کہا غم کے ساتھ کہا
کہ میں آج 1950 میں نے سرچ کیا مسلمانوں کی تعداد تقریباً 35 کروڑ ہے اور 34 کروڑ ہے. میں کہتا ہوں کہ 21 کی دہائی میں مسلمانوں کی تعداد 2 ارب سے سرایت کر جائے گی جو ہمارے لیے سب سے بڑا خطرہ ہے. مسلمانوں کی تعداد کا بڑھنا یہ ہمارے لیے سب سے بڑا خطرہ ہے. اچھا وہ جتنا اس کے لیے پریشان کر رہے ہیں, ایک انگریز آئے یورپ سے پاکستان کی گلیوں میں, اس نے دیکھا تو ہر دیوار پہ لکھا ہوا ہے اولاد کی رکاوٹ کے لیے فلانا جو ہے کیپسول, اولاد کی رکاوٹ کے لیے فلانا کیپسول. وہ کہتا ہے میں نے دیواروں پر دیکھا تو اولاد کی رکاوٹ کے لیے کیپسول کے نام لکھے ہوئے ہیں, اور جب میں ان گلیوں میں دیکھتا ہوں تو اتنے سارے بچے کھیل کے ہوتے ہیں تو میں کہتا ہوں کس رکاوٹ کی بات ہے, آخر وہ کون سا ویران پڑی ہوئی ہیں وہ کوٹیاں جن کے ہاں یہ عقیدہ ہے اور جن کا یہ نظریہ ہے کہ بچے دو ہی ہیں. میں شریع نقطہ نظر پر آؤں گا, شریع نقطہ نظر الگ ہے, لیکن میں ذرا آپ کو باہر کا نقطہ نظر بتا رہا. وہ کہتے ہیں کہ بھائی ہم کھلائیں گے آپ کیسے جب آپ کے زیادہ بچے ہو گئے. اللہ فرماتا ہے وما من دابت فی الارض الا علی اللہ رزقها ویعلم مستقرها ومستودعها کل فی کتاب مبین. کائنات میں کوئی بھی چیز رہنے والا کیڑا ہو یا اشرف المخلوقات انسان ہو, اس کو کھلانے والی ذات اللہ کی ہے. اللہ پہلے سے ابھی ماں کے پیٹ میں 4 مہینے پورے ہو جاتے ہیں تو اللہ فرماتا ہے جاؤ فرشتوں سب سے پہلے اس کی روزی دیکھو. ابھی دنیا میں آیا نہیں ہے اور اس کی روزی نہیں دی گئی ہے, اور یہ کہتا ہے قائدہ کہاں سے یا خدا آیا بھائی یہ کل کیا کرے گا کہاں سے کھائے گا, یہ اللہ پہلے لکھ چکا ہے. اس کے لیے صرف بندے پر تھوڑی سی محنت بھی کی ہے. کائنات میں کوئی ایسا بندہ نہیں ہے جو بھوک سے مرتا ہوا, خواہشات سے مر جاتے ہیں, خواہشات کے پیچھے پڑے پڑے بھوک سے بوجھے پڑے. ہاں اس وقت مرتا ہے جب ظالم جو ہے وہ مظلوموں کو کیا کر لے اپنے پاؤں تلے رون ڈالے, وہ ڈیرے اور بڑے بڑے جو ہے وہ خان چودھری لوگوں کے پیسے ہڑپ کرے, لوگوں کی زمینوں پر قبضہ کرے, لوگوں کے گھروں پر قبضہ کر لے, بیٹیوں کا حق نہ دے, بانجیوں کو محروم کر دے, بہنوں کو محروم کر دے, تو تب جا کے جو ہے ان کی روزی میں مسائل پیدا ہوتا. یہ ہماری وجہ سے اللہ فرمان اللہ نے اس چیز کا سراسر ایک جواب دے دیا ان اللہ لا یغیر ما بقوم حتى یغیروا ما بانفسکم, کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس وقت تک کسی قوم کی حالت کو تبدیل نہیں کرتا جب تک وہ اپنے آپ کو خود تبدیل نہیں کرتا. ویران پڑی ہوئی ان کی جو ہے وہ کوٹیاں صرف اس منصوبہ بندی کی وجہ سے. ایک عجیب واقعہ, ایک دن ایک کرنل ہے بلکہ بریگیڈیئر صاحب ہے علوی صاحب اسکیم لیول میں ہوتے ہیں عسکری لیول میں, انہوں نے ناشتے پر بلایا تو ایک واقعہ سنایا. کہتے ہیں حضرت ہمارے ہاں ایک صاحب ہے اور انہوں نے بڑے ماڈرن ہیں, بڑی کوٹی اس کا بر, بڑا گھر, اور انہوں نے کہا کہ ان کے 2 ہی بچے تھے, ایک بیٹا ایک بیٹی, باقی انہوں نے سب کچھ ختم کروایا تھا. یہی سوچ کے بس 2 بچے ٹھیک ہیں بس کام چلے گا. کہتے ہیں ایک دن ہم امام صاحب کے پاس بیٹھے ہوئے تھے کہ امام کے کان میں کسی نے بات کی, تو ہم پہنچے امام صاحب کے پاس کہ کیا ہوا, امام صاحب نے کہا دعا کرو فلانا آدمی فوت ہو گیا. کہتے ہم نے کہا ٹھیک ہے, وہ تبلیغی ساتھی تھے 11-12 ساتھی جماعت آئے, انہوں نے کہا ٹھیک. پھر کہتے ہم سارے نکلے, ہم نے کہا ذرا تعزیت کے لیے جا کر دیکھیں, اس کی جو ہے بیوی سے ملے بچوں سے ملے, تو ہم نے دیکھا کوٹی پر اس کوٹی کے صحن میں اس کا جنازہ رکھا ہوا ہے, سرحان صرف اس کی بیوی بیٹھی ہوئی ہے, باقی کوئی نہیں ہے, کوئی نہیں ہے. تو ہم نے اس کی بیوی سے کہا کہ کہاں گئے آپ کے بچے, ابھی تک آپ کے بچے نہیں پہنچے. کہنے لگے بچے ایک امریکہ میں ہے, دوسرا جو ہے وہ جرمن میں ہے, اور ابھی تک تقریباً 15 سال ہو گئے بچوں سے ہماری ملاقات نہیں ہوئی. یہ نظریہ ہمارے 2 بچوں, اور ہم سمجھتے ہیں کہ پھر ہمیں کیا ہوگا, اسی میں کامیابی ہمیں ملے گی, یورپ کو جو ہے ہم جو کاپی کریں گے تو ہمیں کامیابی ملے گی. وہ گھر ہی کیا ہے, کہتے ہیں لڑائیاں ہوتی ہیں بھائی گھروں میں, لڑائیاں یہ ایک موضوع چلتا ہے, یہی تو ہمارا موضوع ہے, گھر اندھیرے ویرانی.
ادھر کتنے ایسے لوگ ہیں ہمارے اہل محلہ میں جو کروڑوں کے مالک ہیں، جو چاہے تو بڑی اسلام آباد میں کوٹیاں لے سکتے ہیں، جو چاہے تو ڈی ایچ اے میں کوٹیاں لے سکتے ہیں، لیکن وہ کہتے ہیں ہمیں تنہائی مار دے گی، اس تنہائی سے بچتے ہیں، یہ ہمارے دوست ہیں، احباب ہیں، گپ شپ ہوتی ہے، او بھائی جب تک صبح صبح جنڈے والے کی آواز نہیں ہمیں کہاں سکون آتا، ہمیں سکون کہاں آتا، ہمیں تو یہ ماحول اچھا لگتا ہے کہ بھائی یہ فلانا ہم سے ملے گا السلام علیکم، کل اگر میں مروں گا تو میرے جنازے پر انشاءاللہ ہزاروں لوگ پیچھے کھڑے ہوں گے، کیوں؟ اس لیے کہ یہی تعلق ہے، دنیا اس تعلق سے بنتی ہے۔ تو ہم نے جو یہ سسٹم بنایا ہوا ہے، ہمارے ہاں جو ماحول بنا ہوا ہے، کیا کہ بھائی ہم کیا کریں گے، بچے کم ہوں گے، یہاں تک کہ ایک امریکی ڈیفنس ایک جو ہے وہ ڈپارٹمنٹ ہے، اس نے سرچ کیا اور اس نے کہا کہ آئندہ اگر ہمیں سب سے بڑا مسئلہ پیش آئے گا تو ہماری فوج کی تعداد کی کمی کا مسئلہ پیش آئے گا، ہماری تعداد زیادہ نہیں ہوگی۔ وہ جمع کر کے تقریباً 33-34 ممالک افغانستان میں بیچتے ہیں، یہاں سے لیے وہاں سے لے لیے، ان کا تو کاروبار یہی ہے، لڑانا اور حکومت کرنا، لڑانا اور اسلحہ بیچنا۔ مختلف ممالک سے ان نے فوج اکٹھی کی، نیٹو فوج، اور وہ یہ سمجھتے ہیں کہ ہمارے پاس تعداد زیادہ ہے۔ میں کہتا ہوں مسلمانوں میں آج پاکستان اعلان کر دے کہ ہمیں جو ہے کون چاہیے، انڈیا پر حملہ کرنا ہے اور ہمیں جو ہے بندے چاہیے، تو یہاں ہر بندہ فوجی ہے وہ کھڑا ہوگا اور پاکستان کا ساتھ دے گا، ہر بندہ ہمارا فوجی ہے، ہر بندہ کھڑا ہوگا، ان کی عوام میں یہ چیز نہیں ہے، وہ بس کہتے ہیں لائف کو انجوائے کرو، کیا کر لو، پورے ہفتے کماتے رہو، وہ پیسہ جمع ہو جائے، بیٹا خود جا کر جو ہے وہ کلب میں چلا جاتا ہے، بیٹی کلب میں چلی جاتی ہے، خود ہی کلب میں جا کر اتوار کے دن سارا اڑا کر پھر لوگوں سے قرض لیتا ہے کہ کرایہ دے دو، گھر پہنچ کر پھر دوبارہ شروع کر لیتے ہیں، فیملی پلاننگ کرتے ہیں۔ ایک صاحب نے ایک واقعہ سنایا لاہور کا، لاہور میں ایک شخص بہت بڑی کوٹی کا مالک، اور وہ فرماتے ہیں کہ میں ان کا ایک بیٹا فوت ہو گیا، تو میں اس کی والدہ نے مجھے بلایا کمرے کے اندر کہ آپ ذرا آئے مجھے آپ سے بات کرنی، تو جب میں کمرے کے اندر گیا تو میں نے دیکھا کہ وہ رو رہی تھی اور کہہ رہی تھی کہ مجھے افسوس اس پر نہیں ہے کہ میرا بیٹا فوت ہو گیا، تو ہو گیا چلو اللہ کی طرف سے، افسوس اس پر ہے کہ میں نے پلاننگ جو ہے فیملی پلاننگ والوں کی یہ بات مان لی کہ بھائی بچے دو ہی اچھے، ایک ہی اچھے، کا چلو ایک بچہ کافی ہے، باقی میں نے اپنا حمل ہی ختم کرا دیا تھا، کاش میرے اور بچے ہوتے تو آج مجھے یہ صورت کے سامنا نہیں کرنا پڑتا۔ اور ہمارے ہاں اب اس کو ملکی طور پہ جو ہے کیا کیا جاتا ہے، بڑھایا جاتا ہے۔ مستقبل کی سب سے بڑی ناکامی ہمارے لیے جو بنے گی وہ افراد کی ناکامی بنے گی، یہ نہیں کہا جا سکتا، ایک شخص یہ نہیں کہہ سکتا کہ بھائی ٹھیک ہے آپ کہتے ہیں کہ بھائی بچے ہونے چاہیے لیکن یہ بھی تو نہیں ہے، فلانے کو دیکھو یوں، کچھ غلطیاں بھی ہیں ہمارے اسلامی نقطہ نظر سے، غلطیاں کیا غلطیاں ہیں؟ اگر کسی شخص کی بیٹیاں پیدا ہو رہی ہے تو نمبر ایک تانا ساس دیتی ہے، ساس کہتی ہے یہ دیکھو بہو پتہ نہیں کیا منحوس لے کر آئے ہیں، بیٹیاں ہی پیدا ہو رہی ہیں جس طرح کہ وہ بہو کے کام ہے، اور اگر بچے پیدا ہی نہیں ہو تو وہ تانا الگ بہو کو عورت کو دیا جاتا ہے، اور بعض دفعہ ایسا بھی دیکھا گیا ہے کہ اگر کسی شخص کی ایک بیٹی ہے تو وہ کوشش کرتا ہے کہ اگلے سال پھر بچہ ہو سکتا ہے بیٹا ہو، پھر جب بیٹی پیدا ہوتی ہے تو پھر کہتا ہے اگلے سال پھر بچہ ہو سکتا ہے کہ بیٹا ہو، اس طرح 9-10 بچے مسلسل پیدا ہو جاتے ہیں، عورت کا ستیہ ناس کر دیتے ہیں، عورت کی صحت پر جو اس کا اثر پڑتا ہے اس کا کوئی ان کو جو ہے وہ فرق نہیں پڑتا، صرف ایک بیٹے کی اس میں، اللہ تبارک و تعالیٰ چاہتا ہے جس کو چار بیٹے، اللہ کی قدرت میں، اللہ کی جو ہے اس میں، ہمارے پشتوں میں ہم کہتے ہیں نا کہ اللہ کو تارونوں کی بجلی کو تارونوں کی گوتی موہ ہے، اللہ کو تارونوں کی اور بجلی کو تارونوں کی گوتی موہ ہے، کہتے بجلی کے تاروں میں اور اللہ کے کاموں میں انگلیاں مت مارو، اس کو انگلی لاؤ گے نقصان پہنچے گا، ہم نے یہ کام شروع کر دیا، اللہ کو کہا بس آپ فارغ بیٹھے نا اس بلّہ، یہ کام ہمارا ہے، بیٹا دیں گے تو ہم دیں گے، بیٹی دیں گے تو ہم دیں گے، انا للہ، اللہ قرآن کریم میں فرماتا ہے
یہاب لمن یشاء اناثا و یہاب لمن یشاء الذکور، جس کو چاہے بیٹا دے دے بیٹی دے دے، اللہ نے پہلے بیٹی کا تذکرہ کیا، اندازہ لگائیں، یہاب لمن یشاء اناثا، بیٹی کا پہلے پیدا ہونا یہ ترتیب خداوندی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے عائشہ جس کے دو بچیاں ہوں اس کی صحیح تربیت کرے، اس کی صحیح پرورش کرے، اس کے بعد وہ اس کی شادی کرے مناسب جگہ پر، تو کیا فرمایا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جنت اس پر واجب ہو جاتی ہے۔ حضرت عائشہ نے عرض کیا اللہ کے رسول جس کی ایک بیٹی ہو، آپ نے فرمایا جس کی ایک بیٹی ہو اس کی صحیح تربیت کرے، اس کی صحیح پرورش کرے اور پھر اس کی صحیح جگہ شادی کر لے، اس پر جنت واجب ہو جاتی ہے۔ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ کے چونکہ بچے نہیں تھے، تو عرض کیا اللہ کے رسول جس کے بچے نہیں ہو اس کی سفارش کون کرے گا؟ آپ نے فرمایا میں خود اس کی سفارش کروں گا۔ تو جن کے نہیں ہیں ان کو بھی خوش ہونا چاہیے، کون کیوں؟ اس لیے کہ ان کی سفارش خود محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کریں گے۔ جن کے ہیں ان کو بھی خوش ہونا چاہیے کہ صحیح تربیت ہو۔ ایک عورت کی وجہ سے کتنے مرد پکڑے جائیں گے، اس کا بھائی پکڑا جائے گا قیامت کے دن، اس کا خاون پکڑا جائے گا، اس کا بیٹا پکڑا جائے گا، یہ اس جو ہے وہ یہ پکڑے جائیں گے، اس یہ چند مرد ایک عورت کی وجہ سے، کیوں؟ تربیت نہ کرنے کی وجہ سے، تربیت نہ کرنے کی وجہ سے یہ اب حضرات پکڑے جائیں گے۔ تو قرآن کریم تو حوصلہ افزائی کرتا ہے، حدیث شریف میں کیا آتا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا تم شادی کرو کس سے؟ اس عورت سے جو محبت کرنے والی ہو اور زیادہ بچے جننے والی ہو، اس عورت سے شادی کرو۔ یہ حدیث شریف حضور الگ فرما رہے ہیں، اور ہمارے پاکستان میں باقاعدہ منصوبہ بندی بچے دو نہیں اچھے، اس کے لیے علماء کو استعمال کرتے ہیں، پیسوں پہ علماء کو استعمال کرتے ہیں۔ سیو چلڈرن کے نام سے سب سے پہلی تنظیم بنی سیو چلڈرن کے نام سے، اس میں انہوں نے باقاعدہ مضمون لکھا ہے کہ پہلا یہ تھا کہ ہم بات کرتے تھے کوئی سننے پر جو ہے وہ کان ہی نہیں کرتا تھا، اب ہمارے پاس 300 علماء ایسے ہیں کہ جو باقاعدہ اس چیز کی ترغیب دیتے ہیں، سیو چلڈرن کے نام سے باقاعدہ تنظیم علماء کو خریدتے ہیں اس معاملے میں۔ ہمارے استاد ہیں کراچی میں مولانا مفتی عابد صاحب، اس کے بھائی ہیں 32 بچے ہیں ان کے، تو ان کو کیا ضرورت ہے باہر سے بچوں کو منگوا کر پھر کرکٹ کے کھیل لے، گھر میں سارے کھیل لیتے ہیں، ٹیم بنی ہوئی ہے، 32 بچے ہوں گے، میں نے آج تک نہیں سنا کہ وہ غربت ہو۔ کتنی بیویاں ہیں؟ 3 بیویاں ہیں، اللہ بیویوں کو بھی کھلا رہا ہے، اللہ بچوں کو بھی کھلا رہا ہے، کیوں؟ ان کا نظریہ یہ کہ کھلانے والی ذات کون ہے؟ اللہ ہے۔ جو لوگ یہ کہتے ہیں کہ بچے دو یہ چھ، ان کی نظریہ یہ کہ کھلانے والے کون ہیں؟ ہم ہیں۔ اس لیے اللہ نے اس چیز کی تردید فرمائی، ولا تقتلوا اولادکم خشیت املاق، اپنے بچوں کو جو ہے بھوک اور فاقے کی اس سے قتل مت کرے، نحنو نرزقکم و ایاہم، ہم تمہیں بھی روزی دیتے ہیں تمہارے بچوں کو بھی روزی دیتے ہیں، ان قتلہم کان خطاءً کبیرا، ان کا قتل کرنا سب سے بڑی غلطی ہے۔ کس طرح قتل کرتے ہیں؟ 4 مہینے کا بچہ ہے آ گیا، ماں پر بڑا اثر پڑ رہا ہے، ڈاکٹر نے کہا اس کو ختم کرو، جس بندے نے 4 مہینے کے بچے کا یعنی 4 مہینے کا حمل ہے اس کو ضائع کروایا، اس نے قتل کیا ہے۔ وَإِذَا الْمَوْءُودَةُ سُئِلَتْ، حضور نے فرمایا ایسا بچہ جو اس طرح قتل کیا جاتا ہے، آپ نے فرمایا یہ اسی زمرے میں آئے گا، جس طرح کفار کیا کرتے تھے جاہلیت میں اپنے بچیوں کو زندہ درگور کرتے تھے، یہ اسی میں آئے گا۔ وَإِذَا الْمَوْءُودَةُ سُئِلَتْ بِأَيِّ ذَنْبٍ قُتِلَتْ، کیا کیا جاتا ہے نہیں، کتنے بچے ایسے، اور یورپ میں اس چیز کے حوصلہ افزائی ہے، حرام پیدا کرو کوئی مسئلہ نہیں، وہاں لوگ شادیاں نہیں کرتے ہیں، کیوں؟ انہوں نے مشکل بنا دی ہے، شادی کرو گے آپ پر یہ پابندی ہوگی، یہ ہوگی، یہ ہوگی، اب جا کے وہ مشکل میں پڑ گئے ہیں۔ فرانس میں باقاعدہ اس عورت کو جس کا 1, 2, 3 بچے سے زیادہ ہو، 3 بچوں کے بعد ہر بچے پر ان کو $800 دیتے ہیں، $800 کہ آپ مزید بچے پیدا کریں، وہ کہتے ہیں بھائی یہ ہمارے لیے سب سے بڑا مسئلہ بنے گا۔ شریعت کیا کہتی ہے؟ شریعت نے ایک الگ نقطہ نظر پیش کیا اس کے متعلق، کیوں؟ اس لیے کہ بچے کی آپ نے تربیت بھی کرنی ہے۔ آپ نے فرمایا کل مولود یولد علی فطرۃ الاسلام، ہر بچہ اسلام کی فطرت پر پیدا ہوتا ہے، فابواہ یحفظانہ، اس کے ماں باپ یا تو اس کو یہودی بنا لیتے ہیں، او ینصرانہ یا نصاری بناتے ہیں، یا مجوسی بنا لیتے ہیں، کون؟ ماں باپ۔ تربیت نہ ہونے کی وجہ سے یا تو وہ جو ہے مختلف مراحل میں چلا جاتا ہے،
لیکن تربیت کریں گے کیسے؟ شریعت نے کہا 4 سال کا وقفہ یہ شرعی طور پہ جائز ہے، آپ اس کے لیے کوئی بھی صورت اختیار کر سکتے ہیں. 4 سال کا وقفہ شریعت میں بالکل جائز ہے، آپ کوئی بھی صورت اختیار کر سکتے ہیں. میں کہتا ہوں علماء کو یہ نقطہ نظر پیش کرنا چاہیے لوگ. اب اگر ہم یہ کہہ دیں کہ بچے پیدا ہونے چاہیے، مطلب کہتے ہیں تربیت نہیں ہوتی ہے، کوئی ایک گھر میں پھر یہ ہوتا ہے فلانا ہوتا ہے. اگر یہ نقطہ نظر سمجھ میں آ گیا کہ 4 سال کا وقفہ جائز ہے، اللہ فرماتا ہے وحمله وفصاله 30 شهرا، کیا وحولین کاملین، اے 2 سال تک تقریباً ماں کے پیٹ میں رہتا ہے، ماں کے پیٹ میں 9 مہینے رہتا ہے، 9 مہینے کے بعد 2 سال، 3 سال ماں کی محنت ہوتی ہے جو اللہ فرما رہا ہے، ماں کی محنت ہوتی ہے. اس کے بعد جب بچہ بڑا ہوتا ہے تو بڑھاپے میں سہارا کون بنتا ہے؟ یہی بچے ان کے بنتے ہیں. اگر ایک ہی بیٹا غلط نکلا تو بتائیں وہ کیا کرے گا؟ تو جب بچے ہوں گے، ماحول ہوگا، ایک گھر میں ماحول ہے. ایک بندہ یہ ہے کہ عید کے موقع پر اس کا صرف ایک ہی بیٹا ہے، یا چلو جو انہوں نے منصوبہ بندی کے 2 بچے ہیں، اس کا کیا گھر کا ماحول؟ اور وہ بندہ جس کے گھر میں جو ہے عید کے موقع پر سب آ رہے ہیں، کھا رہے ہیں بھائی، سب فیملی بڑی ہوئی ہے، اس کا الگ ماحول ہوتا ہے. سب سے بڑی کامیابی یہ ہے، میں کہتا ہوں آج کے حضور علیہ السلام نے فرمایا جس کا بیٹا جوان ہو جائے اور شادی کے قابل ہو جائے، ماں باپ پھر بھی اس کی شادی نہ کریں، بیٹے کا گناہ ماں باپ کے سر پر ہوگا. نوجوان بڑے خوش ہو جاتے ہیں، بعد میں ملتے ہیں کہتے ہیں یہ حدیث اپنے سیس میں، یہ حدیث ہمیں چنگی لگتی ہے، ماں باپ پر اس کا گناہ ہوگا. اب شادی کیوں نہیں کراتے ہیں؟ شادی کیوں نہیں کرتے ہیں نوجوان؟ پاؤں پہ کھڑا نہیں ہے تو بھائی کس پہ کھڑا ہے؟ سر پہ کھڑا ہے. پاؤں پہ کھڑا نہیں ہوا ہے ابھی تک، وہ پاؤں پہ کھڑا نہیں ہوا. پھر جب وہی پاؤں اس کے قبر میں لٹکنے شروع ہو جاتے ہیں کہ اب پاؤں پہ کھڑا ہو گیا. 35 سال کا کنوارا، یہ کوئی عقل مانتی ہے آج کے دور میں؟ 40 سال کا کنوارا، 45 سال کا کنوارا بھائی، کنواری، یہ ہم عقل مانتے ہیں؟ اندازہ لگائے کنوارا کب ہوتا ہے؟ بس آج کے دور میں 18 سال کے بیٹا ہو اور بس اس کی، میں کہتا ہوں شادی جب ہوتی ہے اس کی، اس کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ راستے کھول دیتا ہے. یہ میرا تجربہ ہے، کھول دیتا ہے. ہم نے یہ غلط، جس نے نظریہ یہ بنایا کہ نہیں کھولتا، اس کے لیے نہیں کھولتا اللہ. کیوں؟ اللہ نظریوں پر دیتا ہے، عقیدے پر دیتا ہے. اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کیا جو اللہ تبارک و تعالیٰ کے ساتھ اچھائی کا گمان کرو. کیوں؟ اللہ کا فرماتا ہے انس عند ظن عبدی، میں اپنے بندے کے گمان کے مطابق اس کے ساتھ معاملہ کرتا ہوں. اگر ان ارادہ بھی، اگر وہ میرے ساتھ خیر کا ارادہ کرتا ہے تو میں اس کے ساتھ خیر کا ارادہ کرتا ہوں، اگر وہ شر کا ارادہ کرتا ہے تو اس کے ساتھ شر کا ارادہ کرتا ہوں. ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ہم دیکھ، دو نظریے بڑے عجیب ہیں. بچے کو مولوی بنا دیا، کھائے گا کہاں سے؟ بچے زیادہ ہوں گے، کھائیں گے کہاں سے؟ یہ ابھی ابھی بنا ہے، پہلے کا نہیں تھا یہ. پہلے تو لوگ صحابہ کے دیکھے، حضرت انس رضی اللہ عنہ کے عمر 100 سے زیادہ تھی اور بچے بھی 100 سے زیادہ تھے ان کے. شادیاں کی انہوں نے، ان کے بچے زیادہ ہوتے تھے. وہ کیا کہتے تھے؟ میرا بیٹا پیدا ہوگا وہ مجاہد بنے گا، میرا بیٹا پیدا ہوگا وہ دین کا کام کرے گا، میرا بیٹا پیدا ہوگا وہ فلانا. وہ دین کے لیے وقف کرتے تھے، دین کے لیے. رفیع الدین بیٹا جو ہے، اور ایک دو بڑی شخصیت ایک عالم کے پاس، حضرت نے کہا یوں بیٹھے ہوئے تھے تو کہنے لگے کہ اتنے میں ایک لڑکی آئی ہے. لڑکی نے کہا، لڑکی سے بزرگ نے پوچھا، میں نے تمہارا رشتہ فلانے کے ساتھ کرانا تھا، تو نے انکار کیوں کیا؟ اس نے کہا میں نے اس لیے انکار کیا کہ میں چاہتی ہوں کہ میرا رشتہ ایسے لڑکے کے ساتھ ہو کہ جس کی اولاد ہو اور وہ کیا کر رہے، بیت المقدس کو فتح کر رہے. مولوی صاحب نے کہا بڑی اچھی بات ہے. ساتھ میں بیٹھے ہوئے تھے ایک، کہنے لگے میں تو اسی طرح لڑکی کو چاہتا ہوں. نے کہا خدا کا تو مالدار آدمی، وہ غریب کی بیٹی ہے یہ جو کہہ رہی ہے. کہتے ہیں غریب کی، بھلے غریب کی بیٹی ہو، بس میں بھی یہی ارادہ رکھتا ہوں جو یہ ارادہ رکھتی ہے، اس لیے میں نے ابھی تک شادی نہیں کی. حضرت مولوی صاحب نے دونوں کا رشتہ کروا دیا. اس سے پتہ کون پیدا ہوا؟ صلاح الدین ایوبی پیدا ہوا. ماؤں کی نیتوں پر اللہ فیصلے فرماتا ہے. ہماری نیت یہی ہے کہ کمائیں گے کہاں سے، کھائیں گے کہاں سے، مولوی بنے گا کھائے گا کہاں سے؟ اگر تو جب سے بنے ہیں تو وہاں ابھی تک تو ہمیں کوئی پرابلم نہیں آئی ہے کہ کھانے میں.
حیران ہوتے ہیں کون سا کھائے ہیں. اب یہ مسائل ہے ہمارے سامنے کہ کاہے کا یہ پڑا ہوا. اس دن ایک بندہ میرے پاس آیا تو کہتے ہیں کہ آپ سوٹ بڑے اچھے پہنتے ہیں. میں نے کہا الحمدللہ آج تک اپنے پیسوں سے نہیں خریدا, اپنے پیسوں سے نہیں خریدا, حالانکہ خرید سکتا ہوں, نہیں خریدا. اللہ نے کہتے ہیں کہ اچھا ایک دفعہ میرے جوتے کچھ پتہ نہیں پڑ گئے کیا ہوا, تو ایک بچہ میں نے دیکھا ایک ادھر تو وہ آیا ہوا ہوگا لڑکا, اگلے دن دیکھا شاپر میں جوتے ہیں. میں نے کہا یہ کیا, کہتے ہیں صاحب آپ کا جوتا میں نے تھوڑا سا خراب دیکھا تو مجھے اچھا نہیں لگا. میں نے کہا بھی جوتے ہمیں تو آج تک پتہ نہیں چلا آتا کہاں سے. اب یہ پریشانی ہے, آج تک یہ نہیں گنا کہ جیب میں کتنے پیسے ہیں, اور آج تک یہ بھی دیتے ہوئے پتہ مجھے نہیں پتا چلا کہ کتنے دیتے. مولوی بنے تو نقصان ہے, لیکن میں کہتا ہوں ہر بندہ مولوی نہیں بنا پھر ہمارا کیا بنے گا, پھر ہمارا کیا بنے گا, سارے مولوی بنے گے تو ہماری کون سنے گا. کوئی مسئلہ پیش نہیں آیا, آج تک کوئی چیز اپنے پیسوں سے لی نہیں ہے, وہ سر سے لے کر پاؤں تک کوئی چیز اپنے پیسوں سے نہیں لی. اس دن ایک بندہ آیا کہتے ہیں آپ نے گڑی پہنی ہوئی ہے, یہ بڑی مہنگی گڑی ہے, یہ کہاں سے لی ہے, کس نے لے کر دی ہے. میں نے کہا صحیح کہا, کس نے لے کر دی ہے, کیونکہ پتا اس کو بھائی 45,000 گھڑی پہ لگانا, آپ تو بڑے فضول خرچ آدمی ہیں. میں نے کہا اپنا کون سا لگایا ہم نے, دکان پہ گئے واپس نکلا, یہاں کے ایک ہمارے آجی صاحب ہے قدیر صاحب ہے اور کون ہے, انہوں نے دیکھ لیا کہتے ہیں صاحب وہاں گئے واپس نکلے کیوں. میں نے کہا بس گیا تھا ایک چیز کا پوچھنے, فوراً دکاندار کے پاس پہنچے آجی صاحب, ان سے پوچھا کیا یہ کیا خریدا, کہتے یہ فلانی گھڑی, تو کہتے کیوں نہیں خریدا. میں نے کہا چھوڑ دو, کہتے نہیں اب خریدنی ہوگی. اگلے دن گئے اسی دو گھڑی خرید. بھائی ہمیں مسئلہ کیا ہے, اب ہم یہ کہتے ہیں یا اللہ آتا کہاں سے ہے, کیوں ہمارا نظریہ یہ بنا ہی نہیں ہے کہ ہم خود کماتے ہیں. یہ نظریہ بنا ہے, اس لیے کہتا نا وہ لطیفہ, وہ کہتے مولوی صاحب جو ہے بھوک سے کبھی نہیں مرا ہے, کھا کھا کے ضرور مرا ہے. تو یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کہ جتنی اولاد زیادہ ہوگی اتنی اپنی نیت آپ کے اللہ کے ساتھ کیا ہوگی, خالص ہوگی. ایک بیٹا فلاں کا, ایک بیٹا فلاں کا, ایک بیٹا فلاں کا, ایک بیٹا میرا اللہ کے راستے میں وقف ہے, یہ حافظ قرآن بنے گا, اس کی برکت سے مجھے ملے گا. کیوں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس صحابی عرض کیا لگے رسول میں کماتا ہوں جو ہے کھاتا ہوں کام کرتا ہوں کام کاج کرتا ہوں, میرا بیٹا ہے آپ کے پاس آتا رہتا ہے پڑھتا رہتا ہے سبق پڑھتا رہتا ہے کماتا نہیں ہے. آپ نے فرمایا خبردار یہ شکایت آئندہ نہیں لے کے آنا, ہو سکتا ہے تمہیں جو روزی ملتی ہے وہ اس طالب علم کی وجہ سے ملتی ہے. اس کا مطلب یہ ہوا کہ روزی میں جو برکت, ایک ہوتا ہے رزق ایک ہوتا ہے مال, اللہ نے رزق کا وعدہ کیا مال کا وعدہ نہیں کیا. سب کو مالدار بنا دے, وَلَوْ بَسَطَ اللَّهُ الرِّزْقَ لِعِبَادِهِ لَبَغَوْا فِي الْأَرْضِ, اگر اللہ جو ہے رزق کو سب کو زیادہ دے دے تو سارے فسادی بن جاتے ہیں. وَلَكِنْ يُنَزِّلُ بِقَدْرِ مَا يَشَاءُ, بس اللہ تبارک و تعالیٰ کیا کرتا ہے دھیرے دھیرے, یُنَزِّلُ دھیرے دھیرے تھوڑا تھوڑا کر کے دینا, نزل نہیں فرمایا ينزل نہیں فرمایا, ينزل کا مطلب ہوتا ہے ایک دم سارا نازل کرنا, اور یُنَزِّلُ کا مطلب دھیرے دھیرے, اللہ روزی دھیرے دھیرے دیتا ہے دھیرے دھیرے دیتا ہے, یہ اللہ کا کام. ایک ساتھ دے دے گھمنڈ تکبر بغض حسد کینہ, اور دھیرے دھیرے دیتا ہے تو بندہ جب دھیرے دھیرے کسی اسٹیج پہ پہنچتا ہے نا وہ زیادہ ہوتا ہے. آپ نے دیکھا ہوگا جن کے پاس ایک دم پیسہ آتا ہے مینٹلی طور پہ فارغ ہو جاتے ہیں, شراب کباب ان چیزوں میں لگ جاتے ہیں, اور جن کے پاس دھیرے دھیرے آ کے کمائی, ایک دفعہ ایک گاڑی گزری زور سے اور تیزی کے ساتھ گزرے, اس نے میوزک لگایا ہوا تھا, تو ایک بڑھیا میرے پاس گزری کہتی ہے بیٹا یا تو اس کے باپ نے حرام کا کمایا ہے, یا تو اس کے باپ نے حرام کا کمایا ہے, اور یا اس کا باپ ابھی ابھی مرا ہے تبھی اس کا بیٹا اس طرح کر رہا ہے. دو باتیں کہ میں نے کہا یہ بات حقیقت ہے, اما جان نے دو لفظوں میں سب خلاصہ بیان کر, اور یہ حقیقت ہے. اس لیے جب آپ دھیرے دھیرے جاتے ہیں تو آپ کی اولاد بھی دھیرے دھیرے جو ہے چیزوں پر جاتی ہے, اور تب جا کے تکبر بغض حسد یہ ساری چیزیں دلوں سے نکل جاتی ہے. اللہ تبارک و تعالی ہمیں دین کو سمجھنے کی, اور جو فیملی پلاننگ اور یہ ساری صورتحال ہے اس کو شریعت کی نقطہ نظر سے سمجھنا چاہیے. بالکل حمل کو ضائع کرنا یہ سراسر غلط ہے. 4 مہینے سے پہلے اگر عورت کو مسئلہ ہو, عورت کی صحت کو مسئلہ ہو, نہیں نیک ڈاکٹر بتا دے تو پھر گنجائش ہے, لیکن اگر نیک ڈاکٹر نہ بتائے, ہمارے ایک جاننے والے ان کا بیٹے تھے بیٹھا ہوا ہے, تو وہ میرے پاس آئے تو انہوں نے کہا کہ میری بیٹی ہے, ڈاکٹر نے کہا اس کے سر میں کیا ہے پانی جم گیا ہے اور اس کو فوراً ضائع کر دو, حالانکہ 8 مہینے کا عمل تھا یا 4-6 مہینے کا عمل تھا. میں نے کہا ضائع نہیں کرو, اللہ جو کرے گا سو کرے گا. آج وہ بچی ماشاء اللہ جوان قریب 6-7 سال اس کی عمر ہو گئی ہے. میرے بھائیوں یہ ڈاکٹر واکٹر نہیں,
اللہ پر بھروسہ رکھا اور اللہ اور شادیاں جلد از جلد اپنے بچوں کی شادیاں کرا دیں، جلد از جلد کی شادیاں کرا دیں، نکاح کرا دے، اللہ برکتیں اور انشاءاللہ کرتا رہے گا، ٹھیک ہے؟ ان کو اس چیز میں مصروف رکھے، جس کی شادی ہو گئی وہ مصروف ہو گیا، اللہ تبارک و تعالی ہمیں حقیقی اور شرعی مصروفیت عطا فرمائے.